अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। ड्रामा सीरियल बेबी बाजी की नेक्स्ट एपिसोड में दिखाया जाएगा कि बेबी बाजी के भाई की अचानक ड्रामे में एंट्री होती है, जिसे ये भी नहीं मालूम कि उसकी बहन फौत हो चुकी है। जब अजरा से उसे बेबी बाजी के इंतकाल का पता चलता है तो वो तो एकदम से हड़बड़ा उठता है। उसे यकीन ही नहीं आता, फिर से पूछता है क्या ये सच है कि बेबी बाजी फौत हो गई है। अजरा कहती है जी हाँ, ये बिल्कुल सच है। तो जमाल के मामू फिर पूछते हैं कि जमाल कहाँ है, जिस पे अजरा बताती है कि वो तो इस वक्त दुकान पे होते हैं, शाम को ही घर वापस आते हैं। जिस पे मामू जान कहते हैं कि ठीक है, मैं उनका इंतज़ार कर लूँगा। और फिर अजरा से कहते हैं कि कुछ खाने को तो लाओ, मुझे काफ़ी भूख लगी है। तो अजरा उनके खाने का बंदोबस्त करती है। अब मामू के सामने जब खाना रखा जाता है तो वो तो बस खाए जाते हैं। अजरा तो देख के बहुत हैरान हो जाती है कि क्या अजीब मखलूकें यहाँ पर आती हैं। रात को जब जमाल और वासिफ घर लौटते हैं तो अपने मामू को देखते ही पहचान लेते हैं, उनसे उनका हाल चाल पूछते हैं। तो मामू शिकायत करते हैं कि आप लोगों ने मुझे बताया क्यों नहीं कि बेबी बाजी फौत हो चुकी हैं। तो वो लोग बताते हैं कि ये सब कुछ इतना अचानक हुआ कि हमें खुद भी कुछ होश नहीं रहा। तो मामू फिर कहते हैं कि अच्छा, ये तो बड़ी बहू है अजरा और वो अस्मा है, तो वासिफ तुम्हारी बीवी कहाँ है। तो वासिफ बताता है कि वो अपनी फ्रेंड्स के साथ ट्रिप पे गई है, आ जाएगी जल्द ही। अब मामू तो खाना शाना खा के अपने कमरे में सोने चले जाते हैं, जबकि अजरा जमाल से कहती है कि भाई तुम्हारे मामू तो बहुत अजीब हैं। आप लोगों के यहाँ तो लगता है रिश्तेदार पैदा नहीं होते बल्कि दरियाफ्त होते हैं, क्योंकि इस मामू के बारे में ना तो पहले मैंने कभी सुना और ना ही घर पे किसी ने बात की। हत्ता कि हमारी सास ने भी कभी अपने भाई के बारे में बात नहीं की, और अब ये अचानक पता नहीं कहाँ से दरियाफ्त हो गए। अब मुझे ये भी नहीं पता कि ये कब तक यहाँ रहेंगे। जिस पे जमाल अजरा को समझाता है कि कैसी बातें कर रही हो, वो हमारे मामू हैं, और याद रखो कि वैसे भी मेहमान तो अल्लाह की रहमत होते हैं। तुम कैसी नाशुक्री की बातें कर रही हो। जिस पे अजरा कहती है मेहमान हो तब ना, ये कैसे मेहमान हैं जो आके फिर वापस जाने का नाम ही नहीं लेते। जैसा कि आपकी फूफो आई हैं तो वापस जाने का नाम ही नहीं ले रही। जिस पे जमाल कहता है कि तुमने तो फूफो से खुदा वास्ते का बैर पाल रखा है। मुझे तो समझ नहीं आता कि हर बात में तुम उन्हें घसीट क्यों लेती हो। दूसरी तरफ आशी भागते हुए घर आ रही होती है और जोर जोर से दरवाजा पीटना शुरू कर देती है। तो वलीद इतनी जोर से दरवाजे को पीटते हुए सुनता है तो कहता है भाई कौन है, सब्र तो करो, मैं आ रहा हूँ। अब वलीद जब दरवाजा खोलते ही सामने आशी को देखता है तो पूछ ही लेता है कि भाग क्यों रही थी, क्या गुल खिला के आ रही हो। अब पता नहीं क्या कारनामा सर अंजाम दे के आ रही हो। जिस पे आशी कहती है पहले दरवाजा तो बंद करो, फिर तुम्हें बताती हूँ सब। दरवाजा बंद करने के बाद वलीद कहता है कि अब बताओ क्या मसला है। जिस पे आशी उसे बताती है कि कोई मेरा पीछा कर रहा था। लेकिन वलीद आशी की बात सुन के कहता है कि मैं तुम्हारी किसी बात पर यकीन नहीं कर सकता। यकीनन तुमने ही कुछ न कुछ किया होगा, वरना कोई बिला वजह तुम्हारा पीछा आखिर क्यों करेगा। जिसके जवाब में आशी कहती है कि तुम्हें लगता है मैं झूठ बोल रही हूँ। मैंने कौन सा कारनामा करना है, मैं बिल्कुल झूठ नहीं बोल रही। मुझे तो खुद नहीं मालूम कि कौन था और क्यों मेरा पीछा कर रहा था। वलीद कहता है अच्छा पीछे हटो, जरा मैं देखता हूँ। लेकिन जब दरवाजा खोल के देखता है तो उसे कोई भी नजर नहीं आता। तो वलीद आशी से कहता है कि देखा, बाहर तो कोई भी नहीं, तुम्हें तो वैसे ही झूठ बोलने की आदत है। तो इसके बाद आशी अपने कमरे में चली जाती है, जबकि वलीद अपने कमरे में। अब रात को जब अजरा सो रही होती है तो उसे फिर से अपनी सास नजर आती है। बेबी बाजी उसे ख्वाब में आके समझाती है कि अजरा, जो भी काम करो संभाल के करना, पहले वाली हरकतें ना करना। और फिर अजरा को फुफ्फो याद आ जाती है, जो कहती है कि अगर तुमने इस घर में रहना है तो याद रखो तुम्हें इसके लिए मेरी चाकरी करनी होगी। तो अजरा फुफ्फो से कहती है कि इस घर की सरबराह अब मैं हूँ, आप महज मेहमान हैं। लेकिन फुफ्फो कहती हैं कि अब मैं मेहमान नहीं हूँ, बल्कि इस घर पे अब मेरा राज चलने वाला है। जिसके बाद अजरा तो हड़बड़ा के नींद से उठ जाती है। अब उसका शौहर जब उसे हड़बड़ा के उठते देखता है तो पूछ ही लेता है कि खैरियत तो है, तुम इस तरह से क्यों उठी हो, तुम्हारी तबीयत तो ठीक है ना। जिसके जवाब में अजरा कहती है कि हाँ हाँ मैं बिल्कुल ठीक हूँ, आप रेस्ट करें जमाल, पता नहीं वैसे ही कुछ हो गया था। सुबह सब जब उठते हैं नाश्ता करते हैं तो अस्मा अजरा से कहती है कि आज मैं सोच रही हूँ फरहत के घर जाऊँ, हो सकता है कि वो मेरी बात मान ही ले।
اب اسما فرحت کے گھر جاتی ہے تو اسے سمجھاتی ہے کہ فرحت تم نے اچھا نہیں کیا، تمہیں اس طرح سے گھر سے نہیں آنا چاہیے تھا۔ اس کے جواب میں فرحت کہتی ہے کہ ہاں میں بھی مانتی ہوں کہ غلطی میری ہے، مجھے پہلے آپ لوگوں سے بات کرنی چاہیے تھی، لیکن آپ لوگ بھی تو دیکھیں واصف تو میری بالکل بھی پرواہ نہیں کرتا۔ اب جب سے میں آئی ہوں واصف نے ایک دفعہ بھی میرا حال پوچھنا پسند نہیں کیا، معافی مانگنا تو دور کی بات ہے، اس نے حال چال پوچھنے کے لیے بھی کوئی کال نہیں کی۔ لیکن اسما اسے سمجھاتی ہے کہ وہ بس غصے میں ہے، جیسا تم سمجھ رہی ہو ویسا کچھ بھی نہیں ہے، کیونکہ واصف کو اس لڑکی میں بالکل بھی دلچسپی نہیں ہے، وہ محض اس کے ساتھ کاروبار کرتی ہے، اور واصف نے جو کچھ بھی کیا محض اپنے گھر کی بہتری کے لیے اور کاروبار چلانے کے لیے کیا ہے۔ تم میرے ساتھ چلو، آخر کب تک یوں اپنے گھر سے دور رہو گی؟ میں جانتی ہوں واصف تمہیں دھوکہ نہیں دے رہا، دیکھو گھر پہ بھی سبھی لوگ تمہاری وجہ سے بہت پریشان ہیں، جمال، نصیر، حتیٰ کہ واصف بھی تمہاری وجہ سے بہت پریشان ہے، وہ تو کھانا بھی ٹھیک سے نہیں کھا رہا آج کل، اس نے تو خود کو کمرے میں بند کر رکھا ہے، نہ تو کسی سے بات کرتا ہے اور نہ ہی ملتا جلتا ہے، اسی سے اندازہ لگا لو کہ وہ تم سے کس قدر محبت کرتا ہے۔ اب میری بات مانو اور گھر چلو، جب تم گھر چلو گی نا دیکھ لینا واصف تم سے خود ہی معافی مانگ لے گا۔ یوں اسما کے سمجھانے پہ آخرکار فرحت گھر جانے پہ راضی ہو جاتی ہے۔ اب فرحت گھر تو چلی جاتی ہے لیکن واصف سے بالکل بات نہیں کرتی۔ واصف جب دکان پہ جاتا ہے تو اپنے بھائی سے کہتا ہے کہ اسما بھابی نے فرحت کو گھر لا کے بالکل اچھا نہیں کیا، لیکن جمال واصف سے کہتا ہے کہ اسما اسے گن پوائنٹ پہ لے کر تو نہیں آئی، آخر اس کی مرضی تھی تو گھر آئی ہے نا، بہتر تو یہی ہے کہ تم بھی اپنا رویہ اب فرحت کے ساتھ اچھا کر لو، اور بہتر یہی ہے کہ رامین والا چکر یہیں پر چھوڑ دو، اس سے کاروبار ختم کرو، کیونکہ مجھے ڈر ہے کہ کہیں ایسا نہ ہو اس کاروبار کی وجہ سے تمہارا گھر خراب ہو جائے، کیونکہ ابھی تو فرحت واپس آ گئی ہے، لیکن اگر اسے دوبارہ تم سے کوئی ایسی شکایت ہوئی اور وہ چھوڑ کے چلی گئی گھر کو تو پھر مجھے نہیں لگتا کہ وہ دوبارہ واپس آئے گی۔ دوسری طرف فرحت گھر پہنچ گئی ہے تو اب اپنا کام شروع کر دے گی، ملازمہ سے اچھی طرح کمرے کی صفائی کروائے گی اور کہے گی کہ پنکھے صاف نہیں، کمرے میں جالے لگے ہوئے ہیں، میں 4 دن گھر سے دور کیا گئی، گھر کا یہ حال ہو گیا۔ دوسری طرف عذرا جب فرحت کو دیکھتی ہے تو کہتی ہے فرحت تم نے گھر واپس آ کے بہت اچھا کیا ہے، میں نے تو تمہیں سمجھایا بھی تھا کہ اپنی جگہ کو اتنی آسانی سے چھوڑنا نہیں چاہیے، تمہیں کیا پتا کہ تمہارے یہاں سے جانے کے بعد کتنے لوگوں کے ارادے تھے کہ اب تم کبھی واپس نہ آؤ یہاں پر، آئندہ سے خیال رکھنا، کبھی اس طرح سے گھر چھوڑ کے مت جانا، بلکہ جو گھر میں گھسنے کی کوشش کرے اس کو نکال باہر کرنا چاہیے، وہ تمہارا اپنا شوہر ہے اور یہ تمہارا اپنا گھر ہے، بھلا تم اپنی چیزوں کو چھوڑ کے کیوں جاؤ گی؟ جس کے جواب میں فرحت کہتی ہے کہ بھابی آپ ٹھیک کہہ رہی ہیں، آپ مجھے بالکل ٹھیک سمجھاتی ہیں۔ عذرا اسے سمجھاتی ہے کہ اس گھر میں رہنے والوں کی باتوں میں بھی زیادہ مت آیا کرو، کیونکہ ان لوگوں کی باتوں میں آؤ گی تو تم دونوں میاں بیوی کا رشتہ خرابی کی طرف جائے گا۔ اب رات کو جب واصف گھر آتا ہے تو فرحت سے معافی مانگ لیتا ہے کہ فرحت پلیز مجھے معاف کر دو، تمہیں پتہ ہے تمہارے بغیر تو میں بالکل اکیلا رہ گیا تھا، میں شدید اداس ہو گیا تھا، لیکن فرحت کہتی ہے کہ اگر اتنے ہی تم اداس اور اکیلے رہ گئے تھے تو پھر تم نے مجھ سے معافی کیوں نہیں مانگی اور مجھے لینے کیوں نہیں آئے؟ جس کے جواب میں واصف کہتا ہے کہ میں تمہاری باتوں سے بہت دکھی ہوا تھا، دیکھو نا تم نے مجھ پہ شک کیا، تمہیں میرے اوپر اعتماد ہونا چاہیے، کیونکہ میاں بیوی کا رشتہ ہی اعتماد پہ قائم ہوتا ہے۔ تو فرحت واصف سے کہتی ہے ٹھیک ہے، اب دیکھو تمہارے سامنے میں یہ ایپ بھی ڈیلیٹ کر رہی ہوں۔ اتنے میں دروازے پہ نوک ہوتی ہے تو واصف جا کے دروازہ کھولتا ہے، جمال کو دیکھ کر پوچھتا ہے کہ جمال بھائی خیریت، کیا ہوا؟ تو جمال بتاتا ہے کہ فرحت کے والدین پاکستان آ رہے تھے کہ راستے میں ان دونوں کا ایکسیڈنٹ ہو گیا اور دونوں کی وفات ہو گئی۔ اب عذرا اور پھپھو جب جمال کی بات سنتی ہیں تو وہ دونوں بھی بھاگ کے وہاں پہنچ جاتی ہیں۔ اب واصف جب فرحت کی طرف جاتا ہے تو اسے بہت دکھی انداز میں کہتا ہے کہ فرحت، اسے سمجھ ہی نہیں آتا کہ وہ فرحت کو کیسے بتائے۔ فرحت واصف کو اس طرح سے دیکھ کر پریشان ہو جاتی ہے اور کہتی ہے واصف پلیز بتاؤ کیا ہوا ہے، میرا دل پھٹ جائے گا، تمہاری یہ شکل دیکھ کے مجھے بہت ٹینشن ہو رہی ہے۔ جس پہ واصف فرحت کو بتاتا ہے کہ تمہارے ماں باپ کا انتقال ہو چکا ہے۔ یہ سننے کے بعد تو فرحت کا خود پہ جیسے کنٹرول ہی ختم ہو جاتا ہے، اونچی اونچی دھاڑیں مار کے رونا شروع کر دیتی ہے۔
جمال جب یہ سب دیکھتا ہے تو عذرا سے کہتا ہے کہ اسے سنبھالو، اسے حوصلہ دو۔ اب عذرا جب فرحت سے کہتی ہے کہ پلیز فرحت سنبھالو خود کو، تو فرحت مزید دل برداشتہ ہو کے رونا شروع کر دیتی ہے۔ کہتی ہے کہ کیسے سنبھالوں خود کو، میرے ماں باپ میری وجہ سے پریشان تھے، مجھے ملنے کے لیے پاکستان آ رہے تھے، میں کیسی کم بخت ہوں کہ میں نے اپنے ماں باپ کو پریشان کیا، وہ مجھے ہی تو ملنے آ رہے تھے۔ تو عذرا فرحت کو سمجھاتی ہے کہ ان کا اسی طرح سے دنیا سے جانا لکھا تھا، تم آخر خود کو قصوروار کیوں سمجھ رہی ہو؟